बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं आप सबको तजवीदुल कुरान कोर्स में खुश आमदीद कहती हूँ। अगर आप मेरा चैनल फ़र्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं, मेरी वीडियो को फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं और आप ये चाहते हैं कि आपकी भी तजवीद दुरुस्त हो जाए, आपके मुखारिज अच्छे हों, आप भी एक अच्छी कारी या कारिया बन जाएं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच सके। और अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, सदका जारिया की नीयत से दूसरों तक शेयर करें और अपने कीमती फीडबैक से नवाजें। जज़ाकिल्लाहु खैरा। इससे पहले हम ये जान चुके हैं कि तफ़ख़ीम व तरक़ीक़ किसे कहा जाता है और वो कौन से हरूफ हैं जिनमें तफ़ख़ीम की जाती है और तरक़ीक़ की जाती है। आज हम अहकाम रा पढ़ेंगे कि रॉ के से मुतल्लिक क्या अहकामात हैं और रॉ को किस तरह से पढ़ा जाता है। रॉ की पढ़ने की कितनी हालतें हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, रॉ के पढ़ने की दो हालतें हैं, रॉ मुफ़ख़्ख़म, रॉ मुरक़्क़क़। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम ये जानेंगे कि रॉ को कब मुफ़ख़्ख़म पढ़ा जाता है और उसकी मुफ़ख़्ख़म पढ़ने की कितनी सूरतें हैं। रॉ को जिन हालतों में पुर यानी मुफ़ख़्ख़म पढ़ा जाता है उसकी तकरीबन 10 से 12 हालतें हैं जिनको आज हम सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। इसमें सबसे पहली रॉ को पुर पढ़ने की जो हालत है वो है रॉ पर जब फतहा यानी ज़बर आ जाए। रॉ के ऊपर जब ज़बर होगी तो रॉ हमेशा पुर पढ़ी जाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर रहीमुन, रहीमुन, रब्बिन, नासरकुम, नासरकुम। देखिए यहाँ पर तीन जो अल्फाज आपके सामने मैंने पढ़े हैं इनके ऊपर आप नोट कीजिए रॉ पर ज़बर है, फतहा है। तो अब इस सूरत में हम रॉ को पुर पढ़ेंगे। दूसरी इसकी जो रॉ पढ़ने का जो हुक्म है या वजह है वो है रॉ पर पेश का होना यानी दम्मा का होना। रॉ पर जब पेश होगी तो रॉ हमेशा मोटी यानी पुर पढ़ी जाएगी। इसी तरह से रॉ पर जब दो पेश होंगी या दो ज़बर होंगी उस सूरत में भी रॉ को पुर पढ़ा जाएगा यानी मोटा पढ़ा जाएगा। रॉ पर पेश आने की सूरत क्या है? रुबामा, रुबामा। देखिए रॉ पर पेश है, दम्मा है। खैरुकुम, यहाँ पर भी रॉ पर क्या है? पेश है, दम्मा है। जब रॉ मुशद्दद हो यानी कि रॉ के ऊपर तशदीद हो, शद हो और उसके ऊपर ज़बर हो, ऐसी सूरत में भी रॉ को पुर पढ़ा जाएगा यानी मुफ़ख़्ख़म पढ़ा जाएगा। अर्रहमानु, अर्रहमानु। देखिए रॉ पर शद है, शद के ऊपर ज़बर है, इस सूरत में भी रॉ को पुर पढ़ेंगे। ऐसे ही लफ्ज़ है सिर्रौं, सिर्रौं। देखिए रॉ पर शद है, शद पर दो ज़बर हैं, तनवीन आई है तो रॉ को पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। इसी तरीके से आगे देख लीजिएगा कि जब रॉ साकिन हो और उसका माकबल मफतूह यानी ज़बर वाला हो। रॉ खुद तो साकिन है, साकिन से मुराद रॉ पर जज़म है। जब रॉ पर जज़म होगी, रॉ साकिन होगी और उससे पहले हर्फ पर यानी कि ज़बर आ जाएगी तब भी रॉ पुर पढ़ी जाएगी। जैसे कि है अरसला, अरसला यानी कि रॉ साकिन है और उससे पहले हमजा के ऊपर ज़बर आई है। ऐसे ही यानी कि इसका रॉ साकिन हो और उसका मा कबल पर दम्मा यानी पेश हो। रॉ खुद साकिन होगी लेकिन उससे पहले हर्फ पर क्या होगा? पेश होगी तो रॉ को पुर पढ़ा जाएगा। जैसा कि है युरज़क़ूना, युरज़क़ूना, युर। देखिए या साकिन है और रॉ या के पहले जो या आई है स्टार्टिंग में उसके ऊपर दम्मा है, पेश है तो रॉ को पुर पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट सूरत जो है वो है रॉ साकिन हो उसका के मा कबल कसरा आरजी हो। कसरा आरजी यानी कि कसरा कहते हैं जेर को, यानी कि रॉ जो है वो साकिन है लेकिन उससे पहले कसरा आरजी आ गया है, उसका असली वाला नहीं है, तो इसको पढ़े जाएंगे इरजि, इरजि। आप देखिए हमजा के नीचे जेर है और रॉ साकिन है। ये जो हमजा के नीचे जेर आई है, ये जेर जो हमजा है, ये हमजा जो कसरा जिसके नीचे है, ये कसरा क्या है? ये आरजी है, ठीक है। तो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना तुरजिई, तुरजिई लफ्ज है।
تو دیکھیے یہاں پہ ارجعی میں بھی حمزہ کے نیچے کسرہ ہے. یہ کسرہ جو ہے یہ عارضی ہے. اگر ہم پیچھے سے آیت کو ملا کر پڑھیں گے تو ہم پڑھیں گے یا ایتھا النفس المطمئنۃ ارجعی، لیکن یہاں پر چونکہ ہم پڑھ رہے ہیں ارجعی تو یہ حمزہ کسرہ عارضی ہے، عارضی طور پہ لگا ہے. تو اس لیے ارجعی جب کسرہ عارضی آ جائے گا تو را ساکن ہوگی، اس سے پہلے کسرہ عارضی ہوگا تو بھی را کو یعنی کہ پر اور موٹا پڑا جائے گا. ارجعی ایسے. اس طریقے سے را ساکن ہوگی اور اس کا ماقبل کسرہ پچھلے کلمے میں ہوگا. جیسے یہاں پہ دیکھ لیجئے رب ارجعون، رب ارجعون. اب دیکھیے با کے نیچے زیر ہے، کسرہ ہے اور را خود ساکن ہے، تو ایسی صورت میں بھی را کو موٹا یعنی کہ پر پڑا جائے گا. را ساکن ہو اس کا ماقبل مکسور اور ما بعد حرف مستعلیہ اسی کلمے میں ہوگا تو تب بھی را کو پر موٹا پڑا جائے گا. اب دیکھیں یہاں پر قرطاسن ہے، قرطاسن. اس سے پہلے ہم نے یہ قاعدہ پڑھا کہ جب را خود ساکن ہو اور اس کے پہلے کلمے پر ما قبل زیر ہوگی تو را کو باریک پڑا جائے گا. لیکن یہاں پر حالت بدل رہی ہے. کیوں؟ را ساکن کے ما بعد تو پر کیا ہے؟ فتحہ ہے، را تو پر زبر ہے. چونکہ را حروف مستعلیہ ہے تو اس لیے اس را ساکن کے بعد آنے والا حروف مستعلیہ را کو پر کر دے گا. یعنی کہ را ساکن ہو اس کا ما قبل مکسور اور ما بعد حرف مستعلیہ ہو. اب دیکھیے را ساکن کا جو ما قبل قاف ہے یہ مکسور ہے، اس کے نیچے زیر ہے، اور تو حروف مستعلیہ میں سے ہے، تو پر ہے، موٹی پڑی جائے گی کیونکہ حروف مستعلیہ میں سے. اس لیے قاف جو ہے جو را ہے یہاں پر یہ پر پڑی جائے گی. اگرچہ اس سے پہلے زیر آئی ہے، کسرہ آیا ہے، لیکن پھر بھی را کو پر پڑیں گے. قرطاسن، قرطاسن، یہاں پہ را کو پر کریں گے. توسن، فرقتن، فرقتن. اگرچہ فا کے نیچے زیر ہے لیکن راس کے بعد، را کے ما بعد حروف مستعلیہ ہے، پر حرف ہے، تو اس لیے را کو بھی پر پڑیں گے. جب وقف کی وجہ سے را ساکن ہو اور ما قبل پہلے ہی ساکن ہو تو اس کے ما قبل سے پہلے حرف پر بھی زبر یا پیش ہو، جیسے والفجر، والفجر. دیکھیے را کو بھی ہم ساکن کر رہے ہیں، جیم کو جو ہے وہ آلریڈی ساکن تھی لیکن فا پر زبر ہے تو ہم را کو بھی پر کریں گے. والفجر، زبور، زبور، زبور. اب دیکھیں والفجر کی جیم ساکن تھی، را سے پہلے جیم ساکن ہے، جیم سے پہلے فا پر فتحہ ہے یعنی زبر ہے. ایسے ہی زبور میں دیکھیے زا جو ہے زا پر فتحہ ہے، با پر دمہ ہے، پیش ہے، اور واو ساکن ہے. تو اب را بھی ساکن پڑیں گے تو کیا کریں گے؟ اس کو پر کر دیں گے، زبور پر کریں گے. پھر اس کے بعد کھڑی زبر والی را بھی ہمیشہ جو ہے وہ پر پڑی جاتی ہے. جس را پر کھڑی زبر ہوگی وہ را بھی پر ہوگی. یعنی کہ کیسے پڑھیں گے؟ ابراہیم، ابرو، یعنی کہ را پر فتحہ آ جائے، را پر تنوین آ جائے، دو زبر دو پیش آ جائے، را تشدید ہو، را پر تشدید کے اوپر زبر ہو، را پر تشدید پر پیش ہو، یا را جو ہے اس کے یہ والی کھڑی زبر اس کے الف مکسورہ ہو تو را کو پر پڑا جائے گا. الف لام رو، الف لام رو. ٹھیک ہے. اب ہے را کو مرقق کیسے پڑھتے ہیں؟ را مرققہ ہے وہ کیسے پڑھی جاتی ہے، وہ کن حالتوں میں پڑھی جاتی ہے؟ تو اس کی 4 حالتیں ہیں. سب سے پہلی حالت اس کی یہ ہے کہ جب را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک پڑھا جائے گا، جیسے کہ ہے رجال، رجال، را کے نیچے زیر ہے. اچھا، جب را ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر اصلی اس لفظ میں ہو اور اس کے بعد حرف استعلاء اس کلمے میں نہ ہو، جیسے تنذرہم، تنذرہم، زا کے نیچے زیر ہے، را خود ساکن ہے، تو اب بھی را کو باریک پڑھا جائے گا. تیسری حالت کی ہے جب را ساکن ہو اور اس کا ما قبل یا ساکن ہو، جیسے کہ دیکھیے را خود ساکن ہے، آگے اس کا جو ما قبل ہے وہ یا وہ بھی ساکن ہے، تب بھی را کو باریک پڑھا جائے گا. اگرچہ یا ساکن سے پہلے غین جو ہے وہ پر حرف ہے اور غین پر زبر ہے، پھر بھی غین یعنی کہ را چونکہ خود ساکن ہے، یا بھی ساکن ہے، اس وجہ سے ہم یا کو یہاں پر باریک پڑھیں گے. غین کے اوپر جو زبر ہے اس کا اعتبار نہیں کریں گے، ہم پڑھیں گے غیر،
غیر. ٹھیک ہے. چوتھی اور آخری حالت را کو باریک پڑھنے کی، مرقق پڑھنے کی یہ ہے جب وقف کی وجہ سے را ساکن ہو اور اس کا ما قبل بھی ساکن ہو اور پھر ما قبل سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہو تو بھی را کو باریک پڑھا جائے گا. جیسا کہ لفظ ہے حجر. حجر ہا جیم رو، را بھی ساکن ہے، را کا ما قبل جیم بھی ساکن ہے اور جیم کا ما قبل مکسور ہے. اس صورت میں بھی را کو باریک پڑھا جائے گا. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے یہ قاعدہ سمجھ آیا ہوگا. اللہ پاک آپ کو مجھے صحیح قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.